बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज की हमारी ये छठी वीडियो है सीरीज़ की, जिसमें हमने प्रैक्टिस जो है सेंटेंसेस की कर रहे हैं। तो आज की ये हमारी छठी वीडियो है। इससे पहले की वीडियोज़ अगर आपने नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक्स मिल जाएंगे, आप वो वीडियोज़ देख सकते हैं। तो आज की वीडियो ये जो है, इसमें हमारे पास जो सेंटेंस है वो है मुसलमान आपस में भाई भाई हैं। तो हम इन अल्फाज को अलग-अलग लिखेंगे और मार्कर से हम इनको कैसे लिखें आज की वीडियो में हम ये आपको सिखाएंगे। तो सबसे पहले जो हमारे पास लफ्ज़ है वो है मुसलमान। तो हम सबसे पहले इस लफ्ज़ को लिखते हैं। तो सबसे पहले हम मीम को लिखेंगे। मीम को लिखने के लिए अगेन आपने जो है मार्कर को इस तरह से रखना है और आपने 45 की डिग्री पर एक नुक्ता डाल देना है। तो 45 की डिग्री पर आपने मार्कर को रखते हुए नुक्ता डालकर सीन, लाम और मीम अलिफ मा और ये नून, मुसलमान। तो ये हमने लफ्ज़ मुसलमान लिखा। इसके बाद जो लफ्ज़ है हमारे पास वो है आपस। तो इसी को इस लफ्ज़ को यहाँ मुसलमान के आगे ही लिख देते हैं, अलिफ मदा पे और ये सीन, सीन के 3 दंदाने बनाने हैं आपने। तो यहाँ पर 3 नुक्ते अगेन आएंगे आपस। यहाँ पर ये आपने एक चीज़ नोट की होगी कि ये यहाँ से थोड़ा सा ख़राब हो गया है। तो अलिफ मदा को हम दोबारा लिखते हैं, अलिफ डालेंगे हम और मद, इसके बाद पे सीन और ये 3 नुक्ते आपस। अब यहाँ पर आपने एक चीज़ और नोट किया है कि यहाँ पर एक और गलती है। तो वो गलती कौन सी है? वो गलती है सीन की। तो यहाँ पर आप देखें कि ये एक गलती है और एक ये गलती है। तो यहाँ पे 2 गलतियाँ हैं। होना क्या चाहिए कि ये जो राइट साइड है ये थोड़ी सी ऊपर होनी चाहिए और लेफ़्ट साइड थोड़ी सी नीचे होनी चाहिए। बराबर भी नहीं होनी चाहिए जिस तरह की है, और इस तरह भी नहीं होनी चाहिए कि ये राइट वाली साइड से ऊपर हो जाए। तो ये भी इसको हम अभी दोबारा लिखते हैं और इसको ठीक करते हैं। तो हम यहाँ पे लफ्ज़ लिखते हैं अलिफ मदा और ये सीन आपस। और इसके बाद जो लफ्ज़ है वो है में। तो इस लफ्ज़ को हम लिखते हैं, अगेन नुक्ता डाला और में। यहाँ पर आपने एक चीज़ और नोट करनी है कि ये जो ये का दंदाना है वो इस नून गुन्ना वाले दंदाने से थोड़ा सा बड़ा है। तो ये आपने ख्याल रखना है। तो ये हमने लफ्ज़ लिखा में। तो कुछ बच्चे क्या करते हैं कि वो इस तरह से में लिख देते हैं, जो कि मुकम्मल तौर पर गलत है। ये तो मार्कर को भी वो थोड़ा सा गलत इस्तेमाल करते हैं। वो मुकम्मल तौर पर मार्कर को इस्तेमाल करते हैं, जबकि ये दंदाने जो हैं ये बारीक होने चाहिए। तो यहाँ पर इसको एक और इसका देखते हैं वेरिएंट। तो कुछ बच्चे इस तरह लिखते हैं। तो यहाँ पर आपने एक चीज़ नोट करनी है कि मीम इस तरह भी ठीक है और ये का जो दंदाना है वो भी बारीक साइड से बना हुआ है मार्कर की, लेकिन ये दोनों दंदाने बराबर हैं। अगर हम इसको थोड़ा सा बड़ा कर दें, अब ये ठीक हो गया है। लेकिन यहाँ पर आगे फिर गलती है कि जो नून गुन्ना है इसकी शेप नहीं ठीक बनी हुई। तो इनमें से अब ठीक कौन सा है? ये भी गलत है, ये भी गलत है और ये जो है ये सही है। तो ये वाला जो है वो सही है। और यहाँ पर अगर देखें तो ये वाला भी गलत है और ये भी, और ये ठीक कह सकते हैं आप। तो यहाँ पर ये चीज़ें आपने जो है नोट करनी है। तो ये ठीक है। और इसी तरह आगे जो लफ्ज़ है वो है
پائی. تو ہم اس لفظ کو لکھتے ہیں. تو آگے جو ہمارے پاس لفظ ہے وہ ہے پائی. پائی. تو ہم ایک کو لکھیں گے تو دوسرا بھی بالکل ویسا ہی ہوگا. پائی. اب یہ تو ہو گیا درست طریقہ. ابھی کچھ بچے کیا کرتے ہیں، وہ اس طرح سے لکھ دیتے ہیں، اور کچھ بچے کیا کرتے ہیں کہ اس طرح سے لکھ دیتے ہیں. اور یہاں پر مزید نہیں لکھتے. تو کچھ بچے کیا کرتے ہیں کہ اس کو جو ہے نقطہ تھوڑا خراب کر دیتے ہیں، اور کچھ بچے تو مکمل طور پر اس کو جو ہے اس طرح کر دیتے ہیں. تو ان میں سے جو ٹھیک ہے وہ کون سا ہے؟ وہ یہ والا ٹھیک ہے، یہ والا درست ہے. کیوں درست ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو بے کی شروع والی چیز ہے، بے، یہ مارکر کی باریک سائڈ سے بنائی گئی ہے. اور آگے پھر آپ اس میں مزید دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے مارکر کو استعمال کیا گیا، جبکہ یہاں پر مارکر کی موٹی سائڈ سے اس کو بنایا گیا، لہذا یہ درست نہیں مانا جائے گا. اور اسی طرح یہ بھی ہے. تو ان چیزوں کا اپنے خیال رکھنا ہوتا ہے. تو یہاں پر ہم نے 5 الفاظ دیکھ لیے، 4 الفاظ دیکھ لیے بیسیکلی، اور 5واں بھی لاسٹ والے کی طرح ہی ہے، پائی. تو آخری جو ہمارے پاس لفظ ہے وہ ہے ہیں. تو آخری لفظ کو لکھنے سے پہلے آپ کو بتاتے چلیں کہ اس سے پہلے کی ویڈیوز جو ہیں ان کے لنکس آپ کو ڈسکرپشن باکس میں مل جائیں گے. اگر آپ نے وہ ویڈیوز نہیں دیکھی تو ویڈیو کو دیکھ کر لائک کریں اور چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں. تو آخری جو لفظ ہے ہمارے پاس وہ ہے ہیں. تو ہم اس لفظ کو لکھتے ہیں. ابھی پہلے ہم صحیح طریقہ لکھیں گے اور پھر آپ کو بتائیں گے کہ بچے کیا غلطیاں کرتے ہیں. تو یہ تو ہو گیا درست طریقہ. ابھی کچھ بچے کیا کرتے ہیں کہ کچھ بچے اس طرح کر دیتے ہیں، کچھ بچے اس طرح کر دیتے ہیں، اور کچھ بچے کیا کرتے ہیں کہ وہ نون غنہ کی شیپ جو ہے وہ یا تو بہت نیچے چلے جاتے ہیں یا بہت اوپر لے کے چلے جاتے ہیں. تو اس طرح کچھ بچے کرتے ہیں. اب ان میں سے جو درست طریقہ ہے وہ یقیناً جو ہے پہلے والا وہ درست ہے، اور اس کی وجہ ابھی ہم آپ کو بتاتے ہیں. یہ بھی کسی حد تک ٹھیک ہے، لیکن اس کو بھی ایک وجہ سے درست نہیں مانا جائے گا. اور اسی طرح یہ بھی اور یہ بھی درست نہیں ہے. کیوں درست نہیں ہے؟ سب سے پہلے درست والے کی وجہ دیکھتے ہیں کہ درست کیوں ہے. تو اس کے برعکس جو ہوگا وہ ان غلط طریقوں پر جو ہے اپلائی ہوگا. تو یہاں پر یہ جو ہے یہ مارکر کی باریک سائڈ سے بنائی گئی ہے، مارکر کی باریک سائڈ سے، باریک سائڈ. تو یہ جو ہے اس طرح بنائی گئی ہے، اور یہ کا جو دندانہ ہے یہ ہے سے تھوڑا سا بڑا ہونا چاہیے اور نون غنہ سے بھی تھوڑا سا بڑا ہونا چاہیے. جبکہ یہاں پہ آپ دیکھیں تو مارکر کی موٹی سائڈ سے ہی کو بنایا گیا ہے، اور یہ جو ہے اس کے برابر بنایا گیا ہے. تو اس وجہ سے یہ ٹھیک نہیں مانا جائے گا. اس کو آپ درست مان سکتے ہیں کیونکہ یہ کا جو دندانہ ہے وہ ہے کی نسبت اور نون غنہ کی نسبت جو ہے بڑا ہے. لیکن درست اس وجہ سے نہیں ہے کیونکہ یہ مکمل مارکر کو استعمال کرتے ہوئے لکھا گیا ہے، اور یہ بھی مکمل مارکر کو استعمال کرتے ہوئے لکھا گیا ہے. اور نون غنہ کی بھی تھوڑی سی غلطی ہے، یہ تھوڑا سا نیچے آئے گا، یہاں تک آئے گا تقریباً. تو اگر آپ اس طرح سٹیئرز بنائیں تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک سٹیپ جو ہے وہ اس سے نیچے ہونا چاہیے. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر آپ اس کے بالکل ساتھ ساتھ لے آئیں تو ایک سٹیپ بنتا ہے تقریباً. تو اس طرح سے آپ نے جو ہے ان چیزوں کا بھی خیال رکھنا ہوتا ہے مارکر کے ساتھ لکھائی کو بہتر کرتے ہوئے. تو یہ ہم نے جو ہے الفاظ کو علیحدہ علیحدہ لکھا. تو ابھی ہم اس کو جو ہے
ایک جملے کی صورت میں لکھتے ہیں اور پھر اس کے بعد ویڈیو مکمل ہو جائے گی۔ تو ابھی اس کو ہم لکھتے ہیں اور زیادہ سکھائیں گے نہیں، جب بس پریکٹس ہی کریں گے۔ تو ہم لکھتے ہیں مسلمان، آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ تو یہاں پر جو ہے نون غنہ کی شیپ بہت اہم ہے، تو اس کو آپ نے بہت زیادہ پریکٹس کرنا ہے۔ اس پر پہلے ویڈیوز اپلوڈ کی جا چکی ہیں، آپ وہ ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں۔ تو حروف تہجی کی پریکٹس پر ایک ویڈیو اپلوڈ کی جا چکی ہے۔ ویسے تو کافی ساری ویڈیوز اپلوڈ کی جا چکی ہیں، لیکن مکمل پریکٹس پر ایک ویڈیو علیحدہ سے بنائی گئی تھی، تو وہ بھی اپلوڈ کی جا چکی ہے۔ تو ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ آپ اپنی لکھائی کو بہتر سے بہتر بنا سکیں اور پیپر پریزنٹیشن آپ اچھی کر سکیں۔ شکریہ۔